बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर मैं उम्मीद करता हूँ सब कुछ बेखैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी हफ्ते का दिन है और माशाल्लाह खलील गोट फार्म के ऊपर फर्स्ट टाइमर 2-2 महीने वाली मेरे पर भी गब्बन बकरियों की लाट आ चुकी है। लाट भी छोटी है और मेरे पर भी रेट भी सस्ता है। 7 बकरियां इसके अंदर मेरे पर भी गुलाबी हैं, बाकी 5 बकरियां जो ना कलर वाली हैं, जिसके अंदर एक मैंने मक्खी चीनी ऐड की है, एक शेरा प्रिंट ऐड की है, एक कबलक प्रिंट ऐड की है और बाकी माशाल्लाह 7 बकरियां गुलाबी हैं और सारी बकरियां मुंह से खीरी और 2 दांत है और सारी बकरियां मेरे पर भी पहले सुए के अंदर गब्बन है। आज ये वही दोस्त मेरे पर भी लाट लेगा जो खुश नसीब होगा, क्योंकि इस तरह की लाट और इस तरह का रेट आप दोस्तों को बार बार नहीं मिलेगा। मैं चैलेंज देता हूँ, हर मंडी का हर फार्म का रेट चेक करें, लेकिन जिस तरह रेट आपको खलील गोट फार्म पे देंगे ना, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दे दिया, सारा माल फ्री दूंगा। सारी पट्टे मैंने आपको तरतीब के हिसाब से एक एक करके भी दिखाऊंगा। जो कीमत लाड़ की होगी वो एक ही होगी। अगर आप इसमें से कम लेना चाहते हैं, जो कीमत लाड़ की होगी ना वो एक ही होगी। कम ले तो ज़ाहिर बात है कीमत ज्यादा पड़ेगी। मुख्तसर सी वीडियो होगी। ये लाट परचेजिंग करना चाहते हैं, बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। पहले आपको ये बकरियां दिखाता हूँ और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने भाई कैमरे की वीडियो। और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 12 बकरियों की लाट है। और दोबारा भी आपको बता रहा हूँ, नहीं है नौजवान बकरियां, इसके अंदर ज्यादा उम्र वाली मेरे पर भी कोई बकरी नहीं है। आप बकरी 6 दांत लेते हैं, 8 दांत लेते हैं, वो 1 सुआ करके बूढ़ी हो जाती है। ये इंशाल्लाह 10 सुए करेंगी ना तो तब जाके बूढ़ी होंगी। मैं आपको सबसे पहले इन बकरियों के हवाने वगैरह दिखाता हूँ। जब बकरी गब्बन होती ना तो सबसे पहले मेरे पर भी हवाना बनाना मेरे पर भी शुरू करती है। ये फर्स्ट टाइमर बकरी की पहचान इसी तरह करनी है। जो भाई दोस्त परचेजिंग करना चाहते हैं, जल्दी बयाना टोकन आप दोस्त मेरे पर भी करवा देंगे तो आप इस लाड़ के मालिक होंगे। बाकी आप इसमें चेक करें, कोई बकरी बीमार होगी, अगर कोई बकरी नुक्स वाली होगी, दागी होगी, तो मेरे पर भी वो भी हमारी होगी, आपकी नहीं होगी। और जिस भाई को पूरा लाड़ चाहिए, इनकी जो फाइनल कीमत है सिर्फ और सिर्फ मेरे पर भी रेट ना होने के बराबर होगा। पहले आप दिल से लाइक कर दें, दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम बताएं और तीसरा मेरे पर भी आप ये मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक पे दिल खोल कर मेरे पर भी लाइक कमेंट शेयर करने। सारी माशाल्लाह एक्टिव और सारी बड़े साइज वाली पट्टे एक एक पढ़कर जो जिंदा लई बैठे माशाल्लाह 35 किलो से लेकर 40 किलो है। बाकी इनकी वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आप दोस्तों को मेरे पर भी वैक्सीन वगैरह भी इंशाल्लाह कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए, जब आप इंशाल्लाह तैयार होगी ना तो सिर्फ आपकी 2 से 3 बकरियां सेल होंगी, बाकी सारा माल आपको फ्री है। और जिस भाई को ये 12 बकरियां चाहिए, सिर्फ 4,32,000 रुपए के अंदर आपको मेरे पर भी माशाल्लाह एक पूरा फार्म दे दिए। 12 बकरियां अगर आपकी सूप पड़ती है ना, अगर आपकी बकरियां 2-2 बच्चे भी देती ना, तो 12 बकरियों से आपका 24 बच्चा होगा। जब दूसरी सुए पे 24 बच्चे होंगे ना तो आपका 48 से ज्यादा बच्चा होगा। और ये ऐसी नस्ल है 12 और 14 माह के अंदर 2 सुए करते हैं। और ये ऐसी नस्ल है जो माशाल्लाह 3 से 4 लीटर दूध भी देती हैं और 3 से 4 बच्चे भी देती हैं। सर्दी गर्मी आप इनको कहीं भी पाल सकते हैं। इंशाल्लाह जब तैयार होगी ना तो मेरा चैलेंज है, ज्यादा से ज्यादा आपकी 3 बकरियां के पैसे निकाल देंगी, बाकी सारा माल फ्री है। बकरियां पालना रखना ये हमारे नबी की सुन्नत है। एक तो आपके घर में बरकत होगी, दूसरा आपके रिज़्क़ की तंगी दूर होगी और तीसरा इनको दुआ भी है। सारी माशाल्लाह प्योर राजनपुरी गुलाबी मैंने बकरियां जो निकाली ना वो एक एक करके दिखाऊंगा। हर बकरी वाइट तो होती है लेकिन गुलाबी नहीं होती। आज मैंने आप दोस्तों को ओरिजिनल चीज का भी शौक करवाना चाहते हैं कि प्योर चीज मेरे पर भी किस तरह होती है। अच्छे फार्मर से आपका राब्ता होगा, आपको अच्छा माल देंगे, आपको खुराक के वाले से भी वैक्सीनेशन के बारे में आगाह करेंगे। हमारा काम कारोबार दादा परदादा से, तो अल्लाह के हुक्म आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। जितने भी दोस्त मेरी वीडियो परदेश मुल्क से देख रहे ना भाई, परदेश मुल्क छोड़ दें, सिर्फ 4,32,000 रुपए का आप दोस्त ये माल ले लें। इंशाल्लाह 1 साल के बाद इसमें आपको 12 बकरियों से कम 25 से 30 लाख रुपए घर बैठे बचा दो। अगर ये बकरियां आपकी तैयार होती ना, जो इनका मेल होता ना 5 से 6 माह का, वो भी मेरे पर भी 30 से 35,000 रुपए का सेल होता है। आप इनके जो मेल आके पास तैयार हो, आप कुर्बानी के लिए रख लें। एक एक बकरा ईद पे इनका माशाल्लाह 2-2 लाख का 1.5 लाख रुपए का सेल होता है।
آپ کے پاس ماشاءاللہ میل بھی تیار ہو جائیں گے اور آپ کے پاس ماشاءاللہ فیمیل بھی ہو جائیں گی. آپ یہ لاڈ لے لیں, آپ کا انشاءاللہ ایک میرے پر ابھی فارم بن گیا ہے. شوق تو ہر بندے کا ہوتا ہے کہ مال رکھنا ہے, لیکن دوگلا نکارا مال لیتے ہیں, اس کے اوپر اپنی محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں. آپ مال میرے سے لیں یا کسی اور سے لیں, میں آپ کو منع نہیں کروں گا, لیکن اچھے فارمر سے رابطہ کریں, اچھی کوالٹی کا مال ہے, انشاءاللہ آپ گھر بیٹھے لاکھ کمائیں گے. اس طرح کی چیزیں ڈیرے پہ فارم پہ رکھتے نا تو لوگ آپ کے پوچھنے آئیں گے کہ آپ نے اس طرح کا مال کہاں سے منگوائے. میں تعریف نہیں کر رہا, تعریف اللہ پاک کے ذات کی ہے, لیکن چیزیں جو اوریجنل ہے نا وہ اوریجنل ہی ہوتی ہیں میرے پر بھی. آپ دوسروں کو بھی ویڈیو دیکھتے ہوں گے, لاٹیں دکھاتے ہیں, میں بھی ساری پٹھیں آپ کو ایک ایک کر کے جاتا ہوں. میں کہتا ہوں ویڈیو لمبی نہ بنے. ماشاءاللہ میرے پر بھی یہ نمبر 1 پہ پاٹھ آ رہی ہے. میں آپ کو لاڑ میں دکھا رہا تھا, آپ کو صحیح معنی میں بکریاں سمجھ نہیں آ رہی تھی, اس وجہ سے کہ یہ ماشاءاللہ یہ بکری نہیں ہے تو بکری, لیکن اس طرح کہ بکرا ہے ماشاءاللہ. ایک تو سینہ پاٹ کا آپ چیک کریں, اور دوسرا یہ فیس ہونا چاہیے. اکیلی لیں گے 45,000 روپے کی ہے. ہر امیر غریب اس آفر سے میرے پر بھی فائدہ اٹھائے. ساری پٹھیں جتنی بھی میں آپ کو اللہ کے حکم سے دکھاؤں گا ساری ایک سے بڑھ کر ایک ہوں گی. اس کے اندر کمی پیشی کسی پاٹ میں انشاءاللہ سے نہیں ہوگی. اس طرح کی چیزیں ڈیرے پر رکھنا تو ماشاءاللہ پتہ چلے گا. آپ 100 بکری لینا چاہتے ہو, اس سے بہتر اس طرح کی 12 بکریاں پال لیں, یہ آپ کو 100 سے زیادہ منافع دیں گی. ابھی آپ کو 2 نمبر پڑ جاتا, لے جسمل پہ اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی پیور راجن پوری میں پاٹھ آ رہی ہے. ایک تو میں آپ کو اس کا فیس دکھاتا ہوں قریب سے, یہ ہوتی ہے میرے پر بھی پیور چیز کی پہچان. اس طرح کرنی ہے جدھر سے مال لینے جائے نا. اور دوسرا جلد اور خوبصورتی, یہ طوطا نا کی یہ پہچان. یہ 2 پہ پاٹھ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 3 نمبر کا, لے جسمل پہ اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر. ابلک پرنٹ کے اندر ماشاءاللہ گلابی فیس میں سینہ پاٹ کا ماشاءاللہ آپ چیک کریں, اور دوسرا یہ فیس اس طرح آپ فیس چیک کریں. ساری ماشاءاللہ طوطا نکوڑے کے اندر پٹے ہیں, ساری ایک سے بڑھ کر ایک. اکیلی لیں گے یہ بھی آپ کو 42,000 روپے کی دوں گا. پھر 2 سمے کمنٹ کرتے ہیں 1-2 دے دیں, لیکن ان کی قیمت زیادہ پڑے گی. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ پیور ماشاءاللہ اوریجنل گلابی. یہ فیس آپ چیک کرتے جائیں یار, آپ کے لیے محنت کر رہا ہوں ایک ایک کر کے, آپ اچھی کوالٹی کا مال کی پہچان کر سکیں میرے پر بھی. یہ 4 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو جلدی سے 5 نمبر کہتا ہوں. میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے کیونکہ اذانیں بھی آنے والی. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ سب سے ہائی کوالٹی کی پاٹھ میں آپ کو چیک کروا رہا ہوں. یہ نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 5 کے اوپر. جتنی بھی میری یوٹیوب پہ ویڈیو لگی نا, لیکن اس طرح کا مال پہلے آپ نے دیکھا بھی نہیں ہوگا, اور اس طرح کی کوالٹی والی پٹھیں آئی پہلی بار آپ دیکھ رہے ہیں میرے پر بھی. یہ سب سے پہلے نکوڑا فیس چیک کریں. جیسے دوگلا ٹیڈی مال ہوتا ہے نا, سنگ بڑے ہوتے ہیں, نہیں چپے سنگ کے اندر ہے. ٹھیک ہے, یہ 5 پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 6 نمبر کہتا ہوں. لے جب مل. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی گلاب کا پھول آ رہا ہے نمبر 6 کے اوپر. یہ صرف گلابی پٹیاں ان دوستوں کے لیے دکھا رہا ہوں جو راجن پوری بکریوں کا شوق کرتے ہیں میرے پر بھی. ٹھیک ہو گیا, یہ فیس آپ چیک کر لیں. لے جب اس کو. یہ بھی ماشاءاللہ ابلک پرنٹ میں آ رہی ہے نمبر ماشاءاللہ 7 پہ. یہ 7 نمبر پہ آ رہی ہے. اس کا جلد ماشاءاللہ بڑے پیٹ آپ ماشاءاللہ ان کے چیک کرتے جائیں, فرسٹ ٹائمر بکریاں. لے جب اس کو. یہ 7 پہ آ رہی ہے. اور یہ ماشاءاللہ گلابی, جو ایک تو پیور گلابی راجن پوری ہوتی ہے, یہ ماشاءاللہ گلابی ہے چپے سنگوں کے اندر, اور پیور ماشاءاللہ اس کے سنگ بھی آپ دیکھیں چھوٹے سنگ ہے, بڑے سنگ نہیں جیسے دوگلا ٹیڈی مال بڑے سنگ ہوتے ہیں نا, یہ گلابی اصل یہ سنگ والی بکری ہوتی ہے. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ مکھی چنی ایک پاٹھ میں نے شوق کے لیے ڈال دی. یہ نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر. آپ اس کا ماشاءاللہ فیس دیکھیں, سنگ بالکل چپے, یہ دیکھیں. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر ابھی ماشاءاللہ نمبر آ رہی ہے 10 کے اوپر. اس کو بھی آپ فیس اور نکوڑا چیک کر لیں. ادھر یہ جو آپ نشان وغیرہ کچھ نہیں, یہ صرف کیونکہ جب پانی پیتے آٹے والا تو یہ اسی کے, لیکن چیز پیور ہے. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ کجلی راجن پوری پاٹھری نمبر 11 کے اوپر. ٹھیک ہے, ابھی ایک رہ گیا, میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں. فیس دیکھیں, میں زیادہ ترسلے کے ساتھ دکھاؤں گا تو ویڈیو لمبی بن جائے گی, اس میں جلدی سے دکھا. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ لاسٹ نمبر پہ آ رہی ہے لاکھوں والی پاٹھ ماشاءاللہ سے, لیکن یہ پاٹھ میں نے آپ کو دکھانی پہلے تھی, لیکن یہ نسل میں سب سے زیادہ ہے. لے اب اس کو. اور میرے پر ابھی ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاڑ دوبارہ بھی ایک ساتھ چلا پھلا کے بھی دکھاتا ہوں. دوبارہ بھی آپ میرے پر ان کا ریٹ سن لیں. 4,32,000 روپے کے اندر ریٹ فائنل ہے. اس سے بارگننگ ہوگی نہ 5 روپے ہم نے کام کرنے ہیں. اور ویڈیو کین کرنے والا ہوں کہ اللہ حافظ. دل کھول کر میرے پر ابھی آپ اس میں لائک واپس لے جائے. ساری ماشاءاللہ ہیلدی اور بڑے سائز والی پٹھیں ہیں.